بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر آفت سے محفوظ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سورۃ البقرہ کی دو آخری آیتیں رات میں پڑھ لیں وہ اسے ہر آفت سے بچانے کے لیے کافی ہو جائیں گی. ماشاءاللہ, صحیح بخاری کی حدیث ہے. سو ویورز, ہمیں بھی چیک ہم بھی ریگولر یہ دو آخری آیتیں سورۃ البقرہ کی پڑھ لیا کریں. سو جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.